नुसैबा बिनते काब, उनकी लाइफ स्टोरी पढ़ें जरा। इस्लाम में आने के बाद इस्लाम ने उनके साथ क्या किया है। नबी अलैहि सलाम ने कहा ओहद में गज़वा ओहद में नबी अलैहि सलाम ने कहा, मैं अपने सामने देखता हूं नुसैबा बिनते काब, बाईं तरफ देखता हूं नुसैबा बिनते काब, दाईं तरफ देखता हूं नुसैबा बिनते काब, पीछे देखता हूं नुसैबा बिनते काब। मुसलमान लड़की चारों तरफ लड़ रही है, चारों तरफ लड़ रही है काफरों के साथ। एक मुसलमान औरत लड़ रही थी। नबी अलैहि सलाम ने कहा चारों तरफ नुसैबा बिनते काब थी। सोचें, ये मुसलमान औरतें गुजरी हैं हमारी, और नुसैबा बिनते काब के जिस्म के ऊपर कोई एक हिस्सा ऐसा खाली नहीं था जहां पे तलवार का निशान नहीं था। कहीं ना कहीं पे तलवार का निशान था उनके जिस्म पे। वो ऐसा क्यों कर रही थी? उनको अल्लाह की मोहब्बत थी, उनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत थी, और वो कुरान से आई थी। मौलवियों से अल्लाह की मोहब्बत नहीं आती, अल्लाह की मोहब्बत कुरान से आती है, और कुरान अरबी में है। नुसैबा बिनते काब को देखें और आज के मुल्ला जो बैठे हैं बड़ी बड़ी दाढ़ियां रख के, इनको देखें तो शर्म आती है इस्लाम पे। नुसैबा बिनते काब को देखें तो दिल करता है कि उनके जमाने में वापस जाएं हम, अगर हमारे अख्तियार में हो। और आज के मुल्ला को देखें तो दिल करता है इस्लाम को ले जाओ यार, कहीं दूर ले जाओ। ये इस्लाम है? ये तो रहबानियत है। नुसैबा बिनते काब के जिस्म पे एक जख्म का, सब जगह जख्म के निशान थे। आज के किसी एक मौलवी के जिस्म पे गोली का निशान क्यों नहीं है? गोली का छोड़े, छुरी का निशान भी नहीं होगा, क्योंकि वो ये इस्लाम प्रैक्टिस नहीं कर रहे, ये मजहब प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसलिए ऐसे हैं ये, इसलिए बचे हुए हैं ये। जैसे मछली पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती, मुसलमान अल्लाह की हुकूमत के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। इस्लाम में आने के बाद सबसे पहले मुसलमान का काम है, अगर अल्लाह की हुकूमत नहीं है तो अल्लाह की हुकूमत बनाने की कोशिश करे। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा? मर जाएंगे ना तो मर जाएं। हमारी मुसलमान औरतें मर रही हैं अल्लाह के निजाम के लिए, और हम क्यों नहीं मर रहे? दुनिया के खिलाफ जाने से पहले अपने वालिदैन के खिलाफ जाएं। जब आप इस्लाम में आएंगे तो आपके वालिदैन आपके दरमियान सबसे बड़ी दीवार हैं। सबसे पहले अपने वालिदैन के साथ बगावत करेंगे, फिर दुनिया के साथ बगावत करेंगे आप। और जो आपने कहा ना कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा खिलाफत की बात नहीं करते, मेरा इख्तलाफ इनसे यही है, मेरा खुद का इख्तलाफ है इनसे कि यार ठीक है, तुम उमैयद का निजाम नहीं मानते तो ठीक है, ना मानो। उमैयद का, बनु उमैया का निजाम अगर तुम नहीं मानते तो ठीक है, ना मानो। तो आज की जो डेमोक्रेसी पूरी दुनिया पे निजाम नाफिज है काफिरों का, इसको कैसे सजदा कर रहे हो? इसको कैसे सजदा कर रहे हैं आप? उमैयद के निजाम को नहीं मानते आप तो ठीक है, ना माने, कोई मसला नहीं। आज का जो डेमोक्रेसी का निजाम है, इसको कैसे मान रहे हैं आप, जो पूरी दुनिया पे नाफिज है? उमैयद के निजाम के नीचे इस्लामी शरिया वैसे ही थी। उमैयद के निजाम के नीचे सब कुछ इस्लाम का लॉ चल रहा था, इस्लाम का कानून नाफिज था। उसको तो आप नहीं मान रहे, उसके खिलाफ बगावत कर रहे हैं आप। और जो आज की डेमोक्रेसी, आज की जमहूरियत जो है, जो काफिरों का निजाम है, उसको आप सजदा कैसे कर रहे हैं? इंजीनियर साहब, अपनी इस्लाह करें। बाकी जो बातें आपकी, अल्लाह ताला उनको उसका अजर देगा आपको। पर ये जो आप खिलाफत को छोड़ के डेमोक्रेसी को सपोर्ट कर रहे हैं, इसको सजदा कर रहे हैं, ये सजदा अपना सर उठाएं इधर से, जहां से भी आपको इस्लाम की सही नॉलेज मिल रही है। सोचना कोई बंदा सिखा रहा है, इंजीनियर मोहम्मद अली सोचना तो सिखा रहा है ना आपको, तो ठीक है ना, सुने ना आप, छोड़ेंगे नहीं, आप फॉलो करें, छोड़ेंगे नहीं। मुसलमान खैर ले लेता है, शर फेंक देता है। खैर लेना, जितनी भी खैर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के पास है वो लेना आप, उसके पास खैर भी तो है ना, शर फेंक दें। और पर इन मौलवी को क्या हो गया है कि वो खिलाफत की बात नहीं करते। आपके जो, आपने मुझे अपना कराची का बताया ना, हम फ्रॉम कराची, आप कराची के हैं, तो आपके कराची के जो उलमा इकराम है, वो मुफ्ती तारक मसूद साहब,
انہوں نے خود بتایا کہ ہم کیوں نہیں بتاتے. انہوں نے بتایا ہے کہ ہم خلافت کی بات اس لیے نہیں کرتے کہ ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گی. آپ کا جواب تو انہوں نے دے دیا ہوا ہے. مفتی طارق مسعود صاحب نے برملا ممبر رسول پہ بیٹھ کے یہ بولا ہے کہ ہم اسلام اس لیے نہیں بتاتے کہ ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گی. یہودیوں کا بچہ مدرسے سے گلوبل پولیٹکس سیکھ کے آ رہا ہے باہر, ہتھیار کی ٹریننگ لے کے باہر آ رہا ہے, گلوبل پولیٹکس کر رہا ہے وہ, اور ہمارا مولوی ممبر پہ کہہ رہا ہے نہیں ہمیں ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گی. ان کو ایجنسیوں کا ڈر ہے. اس لیے صفدر آپ کا نام ہے, صفدر. عربی لینگویج سیکھیں, قرآن پڑھیں اور سیرہ پڑھیں, آپ کو خود پتہ چل جائے گا اسلام کیا ہے, اور دعوت کا کام شروع کریں. یہ 3 سٹیپ ہیں آپ کے پاس: عربی لینگویج, اسلام کی نالج, ایجوکیٹ, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا. اور چوتھا سٹیپ, جب لوگ صحیح تعداد میں ہو جائیں, آپ کے پاس طاقت آ جائے, پھر حکومت کے خلاف بغاوت کر دیں. یہ 4 سٹیپ ہیں بس. ان علماء کے گھر آ کے کوئی ان کے بیوی بچوں کو قتل کرے گا, پھر ان کو اسلام کا لفظ سمجھ آئے گا. ابھی ان کو اسلام کا لفظ سمجھ نہیں آ رہا, کیونکہ ابھی غزہ میں اور دوسرے ملکوں میں کسی اور کے گھروں میں ہو رہا ہے حملہ. اس لیے جب ان کے خود کے گھر میں حملہ ہوگا نا, پھر ان کو سمجھ آئے گا کہ اللہ کیوں کہہ رہے تھے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. پھر اللہ کی اس آیت کی سمجھ ان کو تب آئے گی. ابھی ان کے بیوی بچے سلامت ہیں, اس لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گی. ان کے بیوی بچے سلامت ہیں, اس لیے ملا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اسلامی ریاست ہے. اللہ تعالیٰ نے پورا پہاڑ کھڑا کیا نا بنی اسرائیل کی قوم پہ, پہاڑ کے نیچے پوری اسرائیل کی قوم آ گئی. پکڑو میری کتاب, اللہ نے کہا میری کتاب پکڑو, اس کو نافذ کرو. تو مسلمان بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر پہاڑ کھڑا کیا جائے. اب اللہ فزیکلی تو یہ نہیں کام کریں گے جیسے ان کے ساتھ کیا تھا معجزانہ. اللہ ایسے تو نہیں کریں گے مسلمانوں کے ساتھ. اللہ نے مسلمانوں نے کتاب چھوڑ دی ہوئی ہے, مسلمانوں نے اللہ کی کتاب چھوڑ دی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے اوپر پہاڑ کھڑا کیا ہوا ہے. دیکھنے والی نظریں چاہیے بس. وہ اس پہاڑ کا نام امریکہ ہے, اس پہاڑ کا نام نیٹو ہے, اس پہاڑ کا نام فرانس ہے, اس پہاڑ کا نام اسرائیل ہے. اللہ نے پہاڑ کھڑا کیا ہوا ہے, جیسے بنی اسرائیل کی قوم پہ اللہ نے پہاڑ کھڑا کیا تھا نا, میری کتاب پکڑو. تم کیا کہتے ہو کہ مسجدوں میں 5 نمازیں پڑھتے رہیں اور نظام نہ چلائیں, اللہ کا قانون نافذ نہ کریں, تم یہ چاہتے ہو؟ پھر اللہ نے پہاڑ کھڑا کیا تھا نا ان کے اوپر. مسلمانوں کے اوپر بھی اللہ نے پہاڑ کھڑے کیے ہوئے ہیں. دیکھنے والی نظریں چاہیے بس. جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک گھر پہ بھیجا, اس گھر میں لوگ نمازیں پڑھ رہے تھے, روزے رکھ رہے تھے, اللہ کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا اس گھر پہ پتھر برساؤ. جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا اللہ وہاں پہ تو نیک زاہد لوگ بیٹھے ہیں, اللہ کر رہے ہیں, تیری تسبیح پڑھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اس گھر پہ سب سے پہلے پتھر برساؤ. یہ اللہ کر رہے ہیں, اس لیے بھیجا تھا تمہیں کہ مسجدیں بنا کے بیٹھ جانا, ادھر 5 نمازیں اور 30 روزے پورے کرنا, آپ اس لیے بھیجا تھا. اللہ نے کہا سب سے پہلے اس گھر پہ پتھر برساؤ جو اللہ کر رہا ہے بیٹھ کے. نہی عن المنکر, امر بالمعروف. یہ 3 کام امر بالمعروف, نہی عن المنکر, قانون اللہ کا. یہ 3 کام جب تک مسلمان نہیں کر رہے تو مسلمانوں اللہ کے عذاب آتے رہیں گے آپ پہ. اسرائیلیوں کو دھوکا ہو گیا تھا کہ ہمارا نبی موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا بڑا چہیتا نبی ہے ہمارا, ہمیں بخشوا لے گا. یہ اسرائیلیوں کو دھوکا ہو گیا تھا اس بات پہ. تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کھڑا کیا ان کے اوپر کہ تم نے میری کتاب ہی چھوڑ دی ہے, پکڑو میری کتاب. آج کے مسلمانوں کو یہ دھوکا ہو گیا کہ ہمارا نبی تو بہت چہیتا ہے, ہمارے نبی نے ہمارے لیے بخشش کی دعائیں مانگی ہیں. آج کے مسلمانوں کو بھی دھوکا ہو گیا, اس لیے انہوں نے اللہ کا قانون نافذ نہیں کیا مسلمانوں نے. اور اللہ تعالیٰ پھر دکھا رہے ہیں تمہیں کیسے عذاب آتے ہوتے ہیں. کبھی فرانس آ جاتا ہے الجزائر میں, کبھی اسرائیل آ جاتا ہے غزہ میں, کبھی انڈیا آ جاتا ہے, انڈین مسلمانوں کے اوپر انڈیا ہے, سیریا کے مسلمانوں پہ امریکہ ہے, لیبیا کے مسلمانوں پہ امریکہ ہے.